السلام علیکم، آج کی ہماری ویڈیو حمزہ علی عباسی کے متعلق ہے، جنہوں نے حال ہی میں ایک اہم اعلان کیا ہے اپنی شادی کے بعد کہ وہ شوبز کو ہمیشہ کے لیے خیر آباد کہہ رہے ہیں اور وہ سیاست سے بھی کنارہ کشی اختیار کر رہے ہیں، جس کا انہوں نے حالیہ ہی بیان میں اظہار کیا ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ وہ بہت جلد یوٹیوب پر چینل بنائیں گے اور وہاں پہ اپنے ولاگ وغیرہ بنائیں گے جہاں سے وہ لوگوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہیں گے۔ لہٰذا انہوں نے شوبز کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے خیر آباد کیا ہے اور سیاست سے بھی کنارہ کشی کر لی ہے۔ اگر ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہے تو لائک لازمی کریں، کمنٹ کریں اور شیئر کریں، اور میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔